बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मोहम्मदिन व अला आलि सय्यिदना मोहम्मदिन। कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली, उम्मीद करती हूँ सब अपने घर में खुश और आबाद होंगे। आज एक बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक पे बात होने वाली है। मैं आप लोगों के साथ एक ऐसी ट्रू स्टोरी आपके साथ शेयर करना चाह रही हूँ जो कि आप खुद जो है ना इसके लिए इंशाल्लाह मुझे दुआ भी देंगे। और जो भी इस अमल से अगर किसी के यहाँ अल्लाह ताला ने औलाद की नेमत दी तो यार किसी ने दुआ के लिए तरीका बताया था। मैं कोई आलिमा नहीं हूँ, मैं जस्ट अपना एक पर्सनल एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। कुछ लोग होते हैं जिनको औलाद ना बहुत दुआओं के बाद और बहुत मुश्किल से होती है। वजह क्या होती है, बाज़ दफ़ा सब चीज़ें ठीक होती हैं, सब सही चल रहा होता है, लेकिन होता क्या है कि एक मिस्टेक कह लें या अल्लाह के यहाँ कबूलियत नहीं होती, तो उसकी वजह से ना अक्सर लोग ना एक इस बात पे फंस जाते हैं कि उनके औलाद नहीं हो रही होती। हम अल्लाह से बार बार दुआ मांग रहे होते हैं और बस अल्लाह के यहाँ ये होता है, जब हम बहुत प्यारे हो जाते हैं ना तो अल्लाह ताला को हमारा मांगना पसंद आ रहा होता है। लेकिन इंसान कभी कभी ना बस दुआ करता हुआ, ये औरतें वो वाली बहुत अच्छे से मेरी बात को अंडरस्टैंड करेंगी जो इस तकलीफ़ से गुजर रही हैं। तो एंड पे क्या होता है, इंसान इतना बेबस हो जाता है, वो कहता है कि बस अब मैंने ऐसे अल्लाह से दुआ मांगनी है कि अल्लाह ताला मेरी दुआ को कबूल कर लेगा। और शायद ये वही वाली दुआ है, मैं तो यही कहूँगी शायद कि यकीनन ये वही दुआ है जो कि ना, हाँ, इंसान कहता है कि बस अब मेरी ना इंशाल्लाह अब कबूल हो जाएगी। और कभी कभी इंसान इतना बेबस हो जाता है कि वो कहता है यार मैंने सारे वजीफ़े वज़ाइफ हर अमल करके देख लिया, लेकिन ऐसी क्या वजह हो गई है कि अल्लाह के यहाँ कबूलियत का टाइम नहीं आ रहा। तो ये एक वाक़या है कि एक दफ़ा क्या हुआ था, मैं एक आंटी के घर गई तो उन्होंने ना वो अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे, वो आंटी अभी इस दुनिया में नहीं रहीं। तो उनको ऑलरेडी पता था कि मेरे बेबी हुआ था और उसकी जो है वो बेबी जो था वो सर्वाइव नहीं कर सका था। तो इसकी वजह से काफ़ी सालों तक मेरे पास जो था ना वो बेबी नहीं था, और मैं काफ़ी ज़्यादा डिप्रेशन में जा रही थी, स्ट्रेस में रहती थी और बहुत ज़्यादा रोती थी, लेकिन किसी को शो नहीं करवा पाती थी। लेकिन वो आंटी मेरे दिल का हाल जानती थी और उन्होंने मुझे ना बस मेरे लिए बहुत बड़ी नेकी की, और उन्होंने मुझे बात बोली और वो मेरे लिए बड़ा पेन फ़ील करती होती थी इस चीज़। कहती कि बेटे तुम ना काफ़ी परेशान रहती हो, तो मैं तुम्हें ना एक अमल बता देती हूँ। करना बहुत मुश्किल है, अगर कर लोगी तो ज़िंदगी में सोचोगी कि किसी आंटी ने ना मेरे लिए बड़ी ख़ास की। ये देखें वो अमल क्या है, सूरत यासीन का अमल है। और कुछ लोग कहेंगे कि ये कैसे हो सकता है, लेकिन अगर आपने नीयत एक दफ़ा कर ली है ना, और अगर आप लोग वाक़ई में इसके लिए बहुत ज़्यादा डेस्परेट हैं, आप चाहते हैं कि भई आप कुछ भी हो और कैसे भी हो अल्लाह के यहाँ मेरी दुआ कबूल हो जाए, तो आप बस ये वाली जो है मैं आपको एक तरीका आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, और मैं सदका जारिया समझ के करने वाली हूँ कि अगर मेरी वीडियो कोई देखता है या जिन लोगों के यहाँ कोई छोटा मोटा मसला हो गया और औलाद नहीं हो पा रही, वो ये ज़रूर करें। इंशाल्लाह मुझे इस दुआ पे इतना यकीन है ना कि इंशाल्लाह आपके यहाँ ज़रूर औलाद होगी। तो वो आंटी कहती है कि मैं एक दफ़ा एक बस पे जा रही थी, ये काफ़ी 40 इयर्स की, इससे भी ज़्यादा की एज की एक औरत होंगी, वो ना उसके पास एक बच्ची पकड़ी हुई थी। कहती मैंने उनसे बोला कि आप इसकी नानी लगती हैं? तो वो कहती कि नहीं ये मेरी बेटी है। तो कहती मैं इतनी हैरान हुई ना कि इनके इतनी एज में कैसे मतलब बेटी, तो उस औरत ने बताया कि उसके यहाँ ना औलाद नहीं होती थी। तो बहुत दुआएँ, बहुत इलाज सब कुछ करवाया, लेकिन औलाद नहीं होती थी। तो कहती है कि मुझे एक दफ़ा ना इसी तरह ही मैं जा रही थी, मुझे किसी औरत ने ये तरीका बताया था और मैं आपके साथ ये शेयर करने वाली हूँ। और उन्होंने ये तरीका बताया और उन्होंने कहा कि ये करना बहुत मुश्किल है, लेकिन अगर आप कर लेंगी ना तो इंशाल्लाह आपकी औलाद होगी। और वो कहती हैं कि मैंने ये तरीका किया और अल्लाह ने मुझे औलाद की नेमत से नवाज़ा। लेकिन उन्होंने कहा था कि इसका सिर्फ़ एक ही इस चीज़ का हतिया कि आपने हमेशा इसको दूसरे के साथ शेयर ज़रूर कर देना है कि जो इनके औलाद नहीं है अल्लाह ताला उनको भी तरीका बताऊँगी। साथ-साथ आप मेरी रेसिपीज़ आप मेरे चैनल पे देखते रहते हो, तो आप जो है ना, मैं रेसिपी आज कोई नहीं ऐसी शेयर करने वाली, आप खुद ही देख के आइडिया हो जाएगा, और पहले भी काफ़ी शेयर किए, लेकिन आज हम इसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं। वजीफ़ा कुछ इस तरह से है कि आपने सबसे पहले अपने दिल दिमाग में ना ये बात ये अकीदा रख लेना है कि इंशाल्लाह अब मैंने जब ये वाली इस तरीके से दुआ मांगनी है ना, तो मेरी दुआ इंशाल्लाह इंशाल्लाह ज़रूर कबूल होगी। कहते हैं ना, यकीन कामिल तो पीर कामिल। आपने आपका ट्रस्ट और आपका यकीन सूरह यासीन पे इतना ज़्यादा होना चाहिए कि मैं अल्लाह ताला से ये पढ़ के दुआ मांगूंगी तो इंशाल्लाह मेरी कबूल ज़रूर होगी। ठीक है, तो तरीका इस तरीके से है कि सबसे पहले आपने क्या करना है, तहज्जुद के टाइम आपने उठना है और सबसे पहले आपने 2 नवाफिल तहज्जुद की नमाज़ के पढ़ने हैं। तो अमल है तहज्जुद के टाइम ही होता है, मुझे नहीं पता, मैंने उन आंटी से नेक्स्ट सवाल नहीं किया था कि मैंने कब करना है। उन्होंने मुझे बस एक ही बात बोली थी कि बेटे ये तहज्जुद के टाइम करना पड़ता है। तो तहज्जुद के टाइम आपने 2 नफल पढ़ लें तहज्जुद की नमाज़ के। उसके बाद आपने
2 نفل حضور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو ہے آپ نے ہدیہ پیش کرنا ہے. 2 نفل پڑھ لینے آپ نے اور آپ نے ان کو ہدیہ پیش کرنا ہے. اور آپ نے اس کے بعد پھر 2 نفل جو ہے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے نام کے پڑھنے ہیں اور آپ نے وہ بھی 2 نفل ان کو ہدیہ پیش کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، جان نماز پہ کھڑے ہو جانا ہے اور آپ نے 11 بار درود شریف پڑھنا ہے اور 21 بار 21 ٹائم آپ نے نا سورہ یاسین پڑھنی ہے کھڑے ہو کے جان نماز پہ. اور جب آپ نے پڑھنی ہے، سب سے پہلے شاید آپ کو 1 گھنٹہ لگ سکتا ہے، آہستہ آہستہ جن کی سپیڈ زیادہ ہوتی جاتی ہے ان کا ٹائم ڈیوریشن جو ہے وہ کم ہوتی جاتی ہے. جب آپ نے 21 بار یاسین سورت پڑھ لینی ہے، اس کے بعد آپ نے اللہ کے ہاں بہت زیادہ دل سے رو کے، میں بہت اچھے طریقے سے ان ماؤں کا پین سمجھ سکتی ہوں جن کے ہاں ابھی اولاد نہیں ہے اور وہ اللہ سے چاہتی ہیں کہ اللہ ان کو جو ہے وہ ماں والا ان کو رتبہ دے. تو اس کے لیے وہ مجھے اتنا پتہ ہے کہ جو لوگ اس کے خواہش مند ہوتے ہیں نا، وہ ضرور اتنی ہی گڑ گڑا کے اللہ سے اور اتنے ہی پین سے دعا مانگتے ہیں. اس کے بعد آپ نے وہ دعا مانگنی ہے اور اس کے بعد آپ نے 11 بار پھر درود شریف پڑھنا ہے 11 ٹائم. اس کے ساتھ میں جو ہوں، میں ڈسکرپشن باکس میں بھی نہ لکھ دوں گی کہ یہ کتنی بار کتنی دعا پڑھنی ہے، تو اگر کسی کو چاہیے ہوئی تو وہ وہاں بھی دیکھ سکتا ہے. پھر جو ہے 2 نفل آقا جی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدیہ پیش کرنے ہیں اور پھر اس کے بعد آپ نے جو بھی آپ کی دعائیں وہ مانگیں اور اینڈ پہ جو ہم لوگ تہجد کی نماز میں جو وطر چھوڑ دیتے ہیں وہ آپ نے پڑھ لینے ہیں. تو یہ عمل آپ کا فجر سے پہلے ہو جانا چاہیے تاکہ اس کے بعد آپ تہجد میں پڑھنے کے بعد آپ فجر کی نماز پڑھ لیں. یہ چیز آپ نے آفٹر سائیکل آپ نے 21 دن پڑھنی ہے. یعنی کہ آپ نے آفٹر سائیکل جب اس کو سٹارٹ کرنا ہے تو 21 دن پڑھنا ہے آپ نے. جب 21 دن ہو جائیں گے نا، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے جو ہے نا آپ جو ہے نا وہ اللہ کے ہاں آپ انشاءاللہ جو ہے نا وہ کنسیو کر چکے ہوں گے. یہ ایسی دعا ہے، ایسا عمل ہے، میں نے جب بھی کسی کو بتایا ہے، پہلے تو جو لوگ بہت زیادہ وری ہیں یا جن کو بہت خواہش ہوتی ہے وہ تو کر لیتے ہیں، اور میں نے کبھی یہ نہیں کسی کو سنا کہ بھئی ہم نے پڑھا اور نہیں اللہ نے ہم پہ خیر کی. اور بلکہ یہ والا یہ میں نے وہ وظیفہ آپ کے ساتھ شیئر کیا جو میں نے خود کیا تھا اور بہت سالوں بعد اللہ نے مجھے اولاد دوبارہ سے نوازی تھی اور میرے لیے امپاسبل تھی. اس کے لیے میں الگ سے کبھی ویڈیو بناؤں گی انفرٹیلیٹی پہ، بہت زیادہ ایشوز ہونے کی وجہ سے اس کا ایک الگ سے میں بناؤں گی، ٹھیک ہے. لیکن یہ میں نے وہ چیز شیئر کی ہے جو مجھے لگتا ہے کہ جو لوگ بہت زیادہ خواہش مند ہیں نا اور جن کو بہت زیادہ طلب اور چاہ ہے. تو میں کیوں بچوں کی اوپر اتنی بات کرتی ہوں، بچوں کی مینٹل ہیلتھ پہ، بچوں کو اسپیشل ویل کروانے، میں نے ہر دفعہ اپنی ویڈیوز پہ ایسی بات کی کیونکہ مجھے بہت چاہ کے بعد اور بہت ترس کے اللہ سے اولاد ملی ہوئی ہے. تو میں یہی چاہ رہی تھی کہ آپ لوگوں کے ساتھ میں یہ ضرور واقعہ شیئر کروں اور آپ کو بتاؤں کہ اللہ کے ہاں نا کچھ بھی ناممکن نہیں ہے. یہ جو ناممکن ہونا ہے نا، یہ ہمارے لیے، ہمیں ایسے لگتا ہے کہ چیز پاسبل نہیں ہے. اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں گی ضرور کہ یہ جو اس واقعے کے بعد جب اللہ نے مجھے اولاد دی تھی نا، اس سے پہلے ایک قسم کی ناممکن بات تھی کہ اللہ مجھے کبھی اولاد دیں گے. لیکن مجھے یقین اتنا تھا کہ میں نے سوچا کہ نہیں، میں اگر اس طریقے سے دعا پڑھوں گی تو انشاءاللہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ جو ہے نا وہ میری دعا کو قبول نہ کرے. یعنی کہ مجھے اس دعا کو پڑھنے پر اتنا یقین تھا کہ اللہ نے اسی مہینے میں اللہ نے مجھے جو ہے نا الحمدللہ ٹوئنس بچوں سے جو تھا نا وہ مجھے اللہ نے خوشخبری سنائی تھی. اور اس عمل کے بعد، اس دعا کے بعد 11 سال ہو چکے ہیں، میں نے اس کے بعد کبھی بھی جو ہے نا تہجد نہیں چھوڑی الحمدللہ. یہ ساری باتیں میری اپنی ہیں، میں بتانا صرف اس لیے چاہ رہی ہوں کہ میرے اس عمل سے اگر کوئی موٹیویٹ ہو سکتا ہے. مجھے اس کے بعد تہجد چھوڑتے ہوئے اتنی شرم آئی کہ یا اللہ، اگر اللہ نے مجھے میری تہجد کی نمازوں میں اولاد دے دی ہے تو میں تہجد چھوڑوں کیوں؟ تو یہی وجہ ہے کہ میرے الحمدللہ اتنے سالوں بعد بھی تہجد نہیں گئی ہے. تو میں یہ آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ آپ لوگ پریشان نہیں ہوں. تو میں آپ کے ساتھ وہ چیز اس لیے شیئر کر رہی ہوں کہ میری وجہ سے اگر کوئی بھی بہن جو پریشان ہے یا جن کا لگتا ہے کہ ان کو کہ یا میرے ہاں پاسبل نہیں ہے، وہ انشاءاللہ نیتاً یہ چیز کریں، انشاءاللہ اللہ ان کو ضرور اولاد دیں گے. تو یہ میں نے صدقہ جاریہ سمجھ کے شیئر کی ہے. میں نے جب بھی حرم میں مجھے کوئی عورتیں ملی ہیں، مکہ مدینہ میں، کہیں پہ بھی، سعودیہ میں، جہاں بھی مجھے ملی ہیں جو لڑکیاں، میں نے ہمیشہ ان کے ساتھ یہ شیئر کیا ہے.
اس دعا کو۔ آج میں نے یوٹیوب پہ بھی اس لیے ڈال دیا کہ اگر کوئی دیکھے گا اور کرے گا اور کسی کی تکلیف کم ہو جاتی ہے، میرے لیے اس سے بڑی اور کوئی خوشی کی بات ہو ہی نہیں سکتی، کیونکہ میں جانتی ہوں ان ماؤں کا درد، مجھے پتہ ہے ان عورتوں کا درد کہ وہ کس طریقے سے چاہتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا ان پہ خیر و عافیت کا ٹائم لے کے آئے انشاءاللہ۔ تو یہ تھی آج کی میری ویڈیو، اور اس کے بعد اسی میں کھانا بھی بنا لیا، ناشتہ بھی کر لیا، ہم لوگ آؤٹنگ پہ بھی چلے گئے۔ آج میری کوئی خاص اتنی بڑی ریسیپی نہیں تھی، اور میں یہی چاہ رہی تھی کہ میں آپ کے ساتھ یہ ضرور شیئر کروں تاکہ آپ لوگ اگر میری بات کو سمجھ لیں اور آپ کو پتہ چل جائے کہ ہر چیز ہر کسی کو بڑی آسانی سے نہیں ملتی۔ بعض دفعہ کسی کا مانگنا اللہ تعالیٰ کو بار بار مانگنا بڑا پسند ہوتا ہے، تو وہ لوگ خوش نصیب ہوتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ بار بار اپنے ہاں بلاتے ہیں نماز کے لیے، دعا کے لیے۔ آئی ہوپ سو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ درود شریف پڑھتے رہیں، دعاؤں میں ایک دوسرے کو یاد رکھیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔